بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی زبردست جابس لے کے آئے ہیں جو کہ قطر، سعودی عربیہ اور دبئی کی بڑی ہی مشہور و معروف اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی کسی نہ کسی کنٹری کی گرینڈیڈ جابس لاتا رہتا ہوں۔ اس کے علاوہ اگر آپ لیٹسٹ جابس دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، آپ وہاں جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ سی وی فارمیٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو ویب سائٹ کو آپ جب لاسٹ پہ جائیں گے تو وہاں آپ کو سی وی فارمیٹ مل جائے گا، وہاں آپ انٹرنیشنل سی وی فارمیٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ سی وی فارمیٹ بنوانا چاہیں، سی وی بنوانا چاہیں تو ڈسکرپشن کے اندر میں واٹس ایپ نمبر دے دوں گا، ہماری ٹیم ممبر ہے، آپ اسے واٹس ایپ پہ جو ہے وہ میسج کر کے سی وی لکھ کے سینڈ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو رپلائی ضرور کر دے گا۔ تو بہت ساری جابس ہیں میرے پاس، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو آگے تک دیکھنا۔ پہلا اشتہار جو ہے سعودی عربیہ کی طرف سے ہے، یہ گلف بزنس ہوریزن کمپنی ہے، بڑی مشہور مطلب ٹیلی کام کمپنی ہے۔ میکرو فیلڈ انجینئر اینڈ ٹیکنیشینس چاہیے، 125 تعداد میں یہ انجینئرس اور ٹیکنیشین چاہیے۔ یہ ساری آپ نے جو ہے وہ دیکھ لینی ہے، 4G 3G 2G LTE ٹیپل شوٹنگ کا تجربہ، موبائل ٹیلی کمیونیکیشن نیٹورکس، 4G 3G میں مہارت رکھتا ہو اور ڈرائیونگ لازمی آتی ہو، یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہیں۔ سیلری بہت اچھی ہے، ٹیلی کام ریگر، ٹیلی کام ریگر میں بھی 175 بندہ چاہیے۔ ہواوے اینڈ نوکیا انسٹالیشنز کا تجربہ ہونا چاہیے، تو یہ آپ نے ساری جو ہے وہ دیکھ لینی ہے۔ تو نیچے جو ہے وہ انٹرویو جو ہے وہ 29-30-31 نمبر، میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا، آپ کو یہی میں بولوں گا کہ یہ جو جابس ہیں نا، اگر آپ کے پاس جو ہے وہ اس جو ہے ان کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے برابر آپ کے پاس جو ہے وہ ایکسپیرینس سب کچھ ہے تو آپ ضرور اپلائی کریں، کیونکہ یہ بہت ہی اچھی کمپنی ہے۔ تو نیچے انٹرویو ڈیٹ آپ نے دیکھ لینی، الحسن پہ اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، اتفاق ریکمنڈ ایجنسی ہے۔ تو یہ قطر کی سیکیورٹی کمپنی ہے، اس کی ٹیسٹ انٹرویو 30-31 اور 2 جنوری کو کراچی آفس میں ہوں گے۔ ایسے میرے دوست جو کراچی سے مجھے سن رہے ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے کہ کراچی میں بھی اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ قد 560 انچ ہونا چاہیے اور تعداد 45 ہے، سیکیورٹی گارڈ چاہیے، 1250 قطری ریال سیلری ہے۔ تو ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جب بھی آپ دبئی کے لیے، سعودی عربیہ کے لیے سیکیورٹی گارڈ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہاں جو ہے آپ کو جو ہے وہ ویزا فیس اس کی ڈفرینٹ ہوتی ہے، جو ہے وہ باقی جتنی بھی لیبر جو یا آفیسر جو ویزے ہوتے ہیں ان کے مقابلے میں۔ تو باقی اگلا اشتہار میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ سیمی گورنمنٹ دبئی کی کمپنی ہے، ٹرانسکارڈ، جسے ہم ایمریٹس گروپ ایئر لائن بھی بولتے ہیں، ایمریٹس ایئر لائن جو ایئر لائنس ہیں ان کی یہ کمپنی ہے۔ تو یہ ساری نیچے آپ نے دیکھ لینی، 30 نمبر کو اس کے بھی انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، ملک ٹیکنی ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر پہ، راولپنڈی کے اندر۔ اگر اس اشتہار کو آپ جو ہے وہ ویریفائی کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر جو ویب سائٹ کا لنک موجود ہے وہاں جا سکتے ہیں، پچھلی ویڈیوز میں میں نے جو ہے وہ تفصیل سے بتایا ہوا، آپ جا کے ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ اشتہار ہے ہیوی بس ڈرائیور، تو ٹیسٹ انٹرویو کوئی فیس نہیں لے گی، 30 نمبر کو اس کے بھی انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، تو اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی آج کی جابس، ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔